یہ جو ہے پردہ اس کے پیچھے کیا ہے نبی کو خبر نہیں کہتی تھی معاذ اللہ یہ اس سڑے ہوئے شیطان نجدی کا عقیدہ ہے سبحان اللہ میرے اعلیٰ حضرت کا عقیدہ کیا ہے فرماتے ہیں کہ سر عرش پر ہے تیری گزر آقا سر عرش پر آپ کی گزر ہے دل فرش پر آپ کی نظر ہے اے میرے آقا اعلیٰ حضرت کا عقیدہ دیکھیں فرماتے ہیں یا رسول اللہ ابھی دل میں ہماری بات آتی نہیں ہے اس سے پہلے آپ جان لیا کرتے ہیں کہہ دو سبحان اللہ ہے آقا دل میں بات آتی نہیں اس سے پہلے آپ جان لیا کرتے ہیں فرماتے ہیں نہ پورا پچھم اتر دکشن یہ زمین و آسمان ایسی کوئی بھی جگہ نہیں ایسی کوئی بھی شے نہیں ہے جو آپ سے چھپ سکے ہے نا آپ پہ ہر چیز آیا ہے اوپن ہے سب کھلی ہوئی ہے فرماتے ہیں اعلیٰ حضرت سر عرش پر تیری گزر دل فرش پر تیری نظر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
بلند آواز سے کہہ دو سبحان اللہ میرے اعلی حضرت کا عشق دیکھیے فرماتے ہیں یا رسول اللہ کروں تیرے نام پہ جاں فدا نہ بس ایک جاں دو جہاں فدا یعنی یا رسول اللہ اعلی حضرت فرماتے ہیں احمد رضا کی یا رسول اللہ ایک جان کیا دونوں جہاں آپ پہ قربان فرماتے ہیں یا رسول اللہ اگر کروڑوں جان بھی احمد رضا کے پاس ہوتی تو وہ بھی آپ پہ قربان کر دیتا فرماتے ہیں میرے اعلی حضرت کہ کر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت علماء اہل سنت علماء اہل سنت مسلک اعلی حضرت حضرت بیٹی ماشاءاللہ حضرت بھی آ چکے جی تو نواب کہنے لگا یا امام احمد رضا نانپانا کا جو نواب ہے جو اس کی شان میں قصیدے پڑھتا ہے اس کو بڑا انعام و اکرام سے نوازتا ہے اگر آپ بھی کچھ لکھ دیں اس کی شان میں تو آپ پہ بھی کچھ انعام و اکرام ہو جائے گا میرے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کرو مد اہل دول رضا پڑے اس بلا میں میری بلا یعنی احمد رضا کسی اور کی تعریف نہیں کرتا یہ تو اپنے آقا ہی کی ثنا خوانی کرتا ہے آقا ہی کا غلام ہے فرماتے ہیں میں گدا ہوں اپنے کریم کا میرا دین پارائے نہ نہیں یعنی میرا دین کوئی روٹی کا ٹکڑا نہیں ہے کہ کسی کی کبھی اسی شہنشاہ کے پیچھے جاتا پھرے کبھی اس نواب کی تعریف کرتا پھرے کبھی اس بادشاہ کے ٹھوکرے کھاتا پھرے میں تو آقا کا غلام ہوں اور آقا ہی کی ثنا خوانی کرتا ہوں فرماتے ہیں وقتے میں سبحان اللہ کمیٹی والوں کی جانب سے فرمائش تھی کہ نیا کلام بھی آپ سنائیے گا الحمدللہ بالکل نیا تازہ ترین کلام جو نہ ہی آپ نے